تک ڈیٹ پہ چھتا پڑتا ہے 6 جولائی تو سب ہے مشہد سب ہے رازے پہ آدھا چکے سب کیا پوائے ہاں کراچی میں راگ دی سکے داس میں میسو نو داسو ہاں اتا پکوا ہے ہاں اب سوت ہاں بس دا اتا پسو کے وایا پسو کے سو کے داسو دا نہ دپ دس سی سال ہے بٹ بٹ نہیں ہوا سمجھ تو ہے ہاں من چل بس چل ہاں مار کہ